احترامی دے کتم ہوئی وہ شیربانو شیربانو یہ گلخان تم سے بہت محبت کرتا ہے بہت زیادہ محبت کرتا ہے ابھی ہم آپ کو اپنا محبت کا اظہار کرتے ہیں یہ گازرا نہیں ہے یہ پورا کاکر دکھائیں گے نہیں نہیں گلخان بس چھوڑ دو ہاں گازرا کیا ہے گلخان آپ کی اتنا محبت کرتے کہ تمہاری جان بھی دے گا جان بتاؤ گلخان تمہارے لیے کیا کرے کیا گلخان تم میرے لیے کچھ بھی نہ کرو صرف نسوار چھوڑ دو کیا تمہارے لیے میں شیربانو ایک گفٹ لایا